अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम तलबा और तालिबात खैर वाफ़ियत से अपनी तालीम में मशगूल होंगे। बहुत से तलबा की तरफ से ये रिक्वेस्ट बार बार आ रही थी कि आप हमारे साथ बायो के पेपर की प्रेजेंटेशन शेयर करें। मसरूफ़ियात, कॉलेज की, यूनिवर्सिटी की, दीनी उमूर से मुताल्लिक़ ज़िम्मेदारियों की वजह से ये काम ताख़ीर का शिकार होता रहा। अब इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने लाहौर बोर्ड के टॉपर्स में से जो सबसे बेहतरीन प्रेजेंटेशन वाले पेपर्स हैं वो इंशाअल्लाह इस वीडियो के ज़रिए मैं आप तक पहुंचाऊंगा। और इंशाअल्लाह जब आप इन पेपर्स को देखेंगे तो वाकई आप कहेंगे कि ये बोर्ड टॉपर्स के पेपर ही हो सकते हैं। जो जैसा कि मैंने पहले भी वीडियोस में अर्ज़ किया था कि ये मेरा इल्मी ख़जाना है जो तकरीबन कम व बेश 15 साल की मेरी मेहनत का निचोड़ है, बच्चों की मेहनत का निचोड़ है। इस वीडियो का बुनियादी मकसद है कि तमाम तलबा और तालिबात जितने भी स्टूडेंट्स हैं बग़ैर किसी तफरीक के पूरी कौम के बच्चों के लिए ये एक चीज़ सरमाया बने, उनके लिए एक रहनुमा बने और उनके लिए एक मुफीद चीज़ साबित हो। मैं अल्लाह पाक से यही दुआ भी करता हूँ। करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम नामी इसमें ग्रामी लेकर। बायो का पेपर जो एफएससी के प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है और यूँ कह लीजिए कि इंसानी बदन में जो हैसियत इंसानी बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में हार्ट की होती है, दिल की होती है, वही हैसियत या मकाम प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए बायो के पेपर का होता है। बायो के पेपर में मैक्सिमम मार्क्स लेना हर मेडिकल के स्टूडेंट का एक देरीना ख्वाब होता है, एक बड़ी ख्वाहिश होती है। इसमें जहां हमें अपने सब्जेक्ट पे उबूर होना चाहिए, हमारी पढ़ाई, हमारी मेहनत, सब्जेक्ट से रेलिवेंट तमाम बातों को अच्छी तरह अज़बर करना, वहीं एक अहम पहलू है कि हमारी राइटिंग प्रेजेंटेशन भी इस तरह की होनी चाहिए कि हमें हमारी मेहनत का पूरा सिला मिल सके। आपके सामने मैं जो पेपर शेयर कर रहा हूँ ये मुख्तलिफ़ बोर्ड टॉपर्स के हैं, बॉयज़ के, गर्ल्स के हैं। इनमें से कुछ इटैलिक राइटिंग में हैं, कुछ कर्सिव राइटिंग में हैं, कुछ में हेडिंग्स इटैलिक हैं तो राइटिंग कर्सिव है, कुछ में राइटिंग इटैलिक है तो हेडिंग कर्सिव हैं, कुछ में गोथिक राइटिंग के साथ हेडिंग लिखी हुई हैं। ये जस्ट एक आइडिया है और इंशाअल्लाह इसके ज़रिए से आपके ज़हन को वुसअत मिलेगी, आपकी सोच में कुशादगी आएगी कि अब कैसे अपने पेपर प्रेजेंटेशन को डिफरेंट स्टाइल में लिख सकते हैं। तो आप अपनी राइटिंग के मुताबिक, अपनी कैपेसिटी के मुताबिक और अपनी राइटिंग स्पीड के मुताबिक आप इसमें से कोई भी स्टाइल अडॉप्ट कर सकते हैं। तो ये डिफरेंट पेपर्स हैं। सबसे पहला पेपर आपके सामने है। इसमें आप देख सकते हैं कि जो हेडिंग्स हैं वो 605 मार्कर से दी गई हैं और इटैलिक फॉन्ट में लिखी हुई हैं और नीट एंड क्लीन ये हेडिंग्स का स्टाइल, और इसको ब्रैकेट्स में कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर साइड पे आ गया, पार्ट नंबर सेंटर में 605 मार्कर से लिखा और ये हेडिंग भी 605 मार्कर से ही लिखी है। फिर इसके बाद कर्सिव राइटिंग के अंदर आलमोस्ट जो है वो बड़े खूबसूरत और नीट अंदाज में, नीट क्लीन वे में डेफिनेशन लिखी गई है। यहाँ इन्वर्टेड कॉमास भी बनाए जा सकते हैं और इम्पोर्टेंट एरियाज़ को, किसी अहम लफ्ज़ को हाईलाइट भी यूँ किया जा सकता है, पॉइंट्स में उसको वाज़े किया जा सकता है। सेकंड क्वेश्चन भी इसी तरह स्टार्ट किया, उसकी हेडिंग दी और आंसर लिखा। फिर इसके बाद जितने इम्पोर्टेंट एरियाज़ हैं उन सब को साथ साथ हम हाईलाइट कर सकते हैं और पॉइंट्स अगर बनाएं तो उन पॉइंट्स को हम यूँ भी हाईलाइट कर सकते हैं। आप देख लीजिए कि इसमें पॉइंट्स को नंबरिंग भी की है, कहीं पे बुलेट्स बनाए हुए हैं। ज़रूरत के मुताबिक डायग्राम्स बहुत वाज़े, नीट, क्लीन होनी चाहिए। लेबलिंग उनकी आसान होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए। और बायो के पेपर के अंदर डायग्राम्स की जो अहमियत है वो आप जानते ही हैं। ये पेपर नहीं, बाकायदा अटैम्प्ट पेपर नहीं है, बल्कि एक असाइनमेंट है। इसलिए यहाँ पे सिर्फ स्ट्रक्चर आपके सामने आपको दिखाया जा रहा है और जो है पॉइंट्स को यूँ हम
لکھ سکتے ہیں لائن کے سینٹر میں، اور اس میں ہم یوں 605 مارکر سے جیسے نقطہ ڈالتے ہیں اس طرح کے بلٹس ہم یہاں پہ ڈاٹس بنا سکتے ہیں۔ ڈائجسٹو سسٹم پارٹس، اس کی ڈائیگرام بھی موجود ہے، اس میں لیڈ پینسل سے یہاں شیڈنگ کی گئی ہے، اور مارکر راؤنڈ ٹپ مارکر سے یہ اسکیچ بنایا گیا ہے، ڈائیگرام بنائی گئی ہے، اور پین کے ساتھ یہ اس کی لیبلنگ کی گئی ہے۔ سیکنڈ پیپر کی طرف ہم چلتے ہیں۔ سبجیکٹیو کی ہیڈنگ دی گئی، یہ گوتھک کے اندر ایس لکھا گیا، باقی اٹیلک میں ہے، گوتھک میں کیو، اٹیلک میں کیپٹل لیٹرز کے اندر اسی طرح۔ پھر امپورٹنٹ ورڈ کو ہائی لائٹ کیا گیا۔ عزیز طلبہ، ایک پیراگراف کے اندر کم از کم 2 سے 3 الفاظ کو، ورڈز کو جو اہم ہوں، جو ایسے ہوں کہ جس کی ایگزامینر کو تلاش ہو، ایگزامینر اپنی دی گئی آنسر کی کے مطابق اس ورڈ کو ڈھونڈنا چاہتا ہو، تو اس ایسے لفظ کو ہم ضرور سمپل راؤنڈ ٹپ مارکر سے ہائی لائٹ کریں گے۔ پوائنٹس، ڈائیگرامز، کویسچن نمبر، پارٹ نمبر، اس کے بعد سیکنڈ کویسچن۔ ڈائیگرام کو ہم یوں باکس میں بھی بنا سکتے ہیں، ڈائیگرام، اور اس کے بعد اس کے اندر ساتھ لیبلنگ ہے، باکس میں اس کو بنایا گیا ہے۔ اس میں رائٹنگ ایکسیلنٹ ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح پیپر کا جو سٹارٹ ہے خوبصورت انداز میں گوتھک رائٹنگ کے اندر کیپٹل کے ساتھ اٹیلک کو جوائن کیا گیا ہے، بیوٹیفل کمبینیشن ہے۔ یہاں میں ایک بات تمام اسٹوڈنٹس سے کہنا چاہتا ہوں جس کو نوٹ کیجئے کہ بہت اہم بات ہے۔ دیکھیے، یہ جو گوتھک رائٹنگ میں ایس وغیرہ ٹی اے کیو لکھے ہوئے ہیں، تو یہ رائٹنگ اس کو پیپر میں کرنے کی یہ شرط ہے، کنڈیشن یہ ہے کہ آپ کو یہ رائٹنگ اچھے سے آتی ہو، آپ نے اس کی پہلے سے پریکٹس کی ہو، اور آپ بغیر کوئی زیادہ وقت لگائے اس کو بآسانی کریں، اور صرف اس کے یہ چند لیٹر جو فرسٹ لیٹر ہیں صرف یہ گوتھک میں کریں گے، اور بغیر وقت ضائع کیے کریں گے، سپیڈ سے کریں گے، پھر تو آپ یہ سٹائل اڈاپٹ کر لیں یہ گوتھک کے لیٹرز کو۔ اگر آپ کی پریکٹس نہیں ہے، اس پہ ٹائم ویسٹ ہوتا ہے، تو پھر اس کو ہرگز مت اڈاپٹ کیجیے گا۔ پھر اس میں صرف اور صرف آپ نے سمپل رائٹنگ میں، اٹیلک رائٹنگ میں اس کے کیپٹل آپ نے بنانے ہیں۔ اس کے بعد آپ اس کو ڈیفینیشن کو یوں لکھ سکتے ہیں کہ سائڈ پر آپ نے مارجن دیا، کالمائز اس کو سنٹرلائز کر دیا، اور اس میں یوں بلٹس یا ڈوٹس پر سائڈ پر بنا دیے، اینڈنگ لائن اینڈ پہ لگا دی۔ جہاں آپ نے کسی چیز میں ڈفرینس بتانا ہو، ڈفرینشیٹ کرنا ہو، کمپیریزن کرنا ہو، تو وہاں پھر ہم اس طریقے سے اس کو بنائیں گے کہ ہم بیچ میں لائن ڈرا کریں گے، اور دونوں پارٹس کو، دونوں چیزوں کو ہم اپوزٹس لکھ کر، دونوں کو پیرالل لکھ کر ہم اس کو ایکسپلین کریں گے، اور اہم پوائنٹس کو ہم ہائی لائٹ کر دیں گے۔ پوائنٹس کو سینٹر میں لکھیں اور اس میں نمبرنگ کر لیں ضرورت کے مطابق، یا اس میں آپ بلٹس بنا سکتے ہیں، ڈاٹس بنا سکتے ہیں، ایروز بنا سکتے ہیں، جیسا کویسچن ہو اس کے مطابق۔ پھر وہی طریقہ ہے کہ اس میں اسٹرکچر بنایا ڈائیگرام کا، پھر اس کو لیبلنگ کی، اور اس میں اس کو باکس میں بنا دیا گیا۔ لانگ کویسچن اٹیمپٹ کرنا ہے تو لانگ کویسچن کی بھی ہیڈنگ اسی شارٹ آنسر کے اسٹائل میں، اور اس کے بعد پھر کویسچن لکھا، اور تمام اہم پوائنٹس کو بھی ہائی لائٹ کیا گیا۔ یہ بھی بہت خوبصورت انداز میں اسی انداز میں لکھا گیا ہے۔ اور یہاں ایک اور بات میں پھر عرض کر دوں کہ کوشش کیجئے کہ بایو کے پیپر میں اگر آپ فل لینتھ میں پیپر کریں اور آپ کو یہ خدشہ ہو کہ آپ کی شیٹس کم پڑ جائیں گی، تو پھر آپ اس میں زیادہ لائنز مت چھوڑیں، پھر آپ ان چیزوں کو سمیٹ دیں چند لائنز کے اندر۔ یہ ہیڈنگ جہاں 1 2 3 میں آپ نے لکھی، اس کو صرف 2 کے اندر سمیٹ دیں۔ بایو کے پیپر میں ہم ایسا ضرور کریں اپنی رائٹنگ کے مطابق۔ بعض طلبہ کی رائٹنگ بڑی ہوتی ہے تو ان کے لیے لائنز یا شیٹس کا پرابلم کریٹ ہوتا ہے، تو وہ کم سے کم لائن چھوڑیں، اور بعض کی رائٹنگ درمیانی یا چھوٹی ہے تو ان کے لیے اس طریقے سے صرف ابتدا میں پیپر کے سٹارٹ میں اتنی لائنز آپ یوز کر سکتے ہیں۔ باقی پیپر کے اندر آپ اس طریقے سے مت کریں، آپ کم سے کم لائن چھوڑیں تاکہ آپ کی جو شیٹس کے اندر، مطلوبہ شیٹس کے اندر آپ کا پیپر 100% اٹیمپٹ ہو سکے۔
اسی طرح لائن لگا کے ڈفرینس بتایا گیا ہے، پوائنٹس میں ڈائیگرام، اور پھر لانگ کویسچن لکھنے کا سٹائل۔ عزیز طلبہ، یہ بہت ہی خوبصورت ڈائیگرام والا پیپر ہے، اور چونکہ مجھے خدشہ ہے کہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی نہ ہو جائے تو ہم اس پیپر کو ڈسکس کرتے ہیں انشاءاللہ یہ سیکنڈ پارٹ کے اندر۔ آپ سیکنڈ پارٹ اس کا ملاحظہ کیجئے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔